अस्सलाम वालेकुम वर्गोज़, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ पूरी रिसर्चेस के साथ। वादा मैंने किया था कि 3 बड़ी खबरें सुनाऊँगा पिछले वीक, लेकिन जब मैंने कैलकुलेशंस करी तो ये हफ़्ता 9 फरवरी से 16 फरवरी तक का बनता है, जबकि जो तीसरी चेंज है वो 17 फरवरी को आएगी, क्योंकि वो अगले हफ्ते में एग्जिस्ट करती है, इसलिए तफसील अगले हफ्ते बयान कर दूँगा। तब तक के लिए खुश हो लीजिए, क्योंकि जो अगली 17 तारीख वाली चेंज है वो आपका रूलिंग प्लैनेट मरकरी रेट्रोग्रेड होएगा, एंड दैट इज़ नॉट गुड न्यूज़। आपको उससे पहले पहले अपनी रिकवरीज कर लेनी चाहिए। रेट्रोग्रेशन ऑफ मरकरी क्या प्रॉब्लम करेगी वो अगले हफ्ते बयान करूंगा, लेकिन इस हफ्ते की खबरें शुरू करता हूँ। 9 फरवरी को फुल मून होगा और आपके यहाँ वो फुल मून 12th हाउस में है, 12वें घर में। जब भी पूरा चांद होता है वो सभी प्लैनेट्स को, आपको नहीं, सभी नेचर्स को, एरीज हो, टॉरस हो, जेमिनाइज हो, कैंसेरियंस हो, ल्यूज हो, आप हों या आपके बाद के प्लैनेट स्कॉर्पियो, सैजिटेरियस हो, इन सब को वो देता फोर्स ऑफ लाइफ ही है, इमोशंस। मून लाइट हमेशा जज्बाती कैफियत को बढ़ा देती है, तो इसमें आपके लिए क्या यूनिक है? फिर तो सभी के लिए बढ़ा दे। आपके लिए यूनिक ये है कि जिस हाउस में फुल मून होता है, टेंडेंसी ऑफ इमोशन उस हाउस के बढ़ जाते हैं। जैसे आपके यहाँ वो 12th हाउस में, एंड 12th हाउस इज रिप्रेजेंटेटिव ऑफ योर इनर एबिलिटीज, रूहानियत, ऐसी जज्बाती कैफियत जो आपको अपने आप को समझने का मौका दे, अच्छे और बुरे की तमीज़ करने का मौका दे, आप अपने अंदर की आवाज़ सुन सकें, आप रियलिस्टिक हो सके, हकीकत पसंद, और अपने असल मकासद की तरफ जा पाए। हकीकत पसंदाना सोच से जब आगे बढ़ते हैं तो उन टेम्पटेशन से बंदा बच जाता है जिसका खोल खामखा हमने अपनी ज़िंदगी में चढ़ाया होता। एंड इसका दूसरा फ़ायदा, व्हेन यू गेट द फोर्स ऑफ लाइफ, सो आप अपने एनिमीज़ को भी, अपने मुखालिफिन को भी पहचान पाएंगे, आप अपनी बुरी आदतों को भी पहचान पाएंगे, आप अपनी कमज़ोरियों को भी जज कर सकेंगे। सो ये पूरा चांद 2.25 दिन के लिए ऐसी फोर्स देगा, ऐसा फ्यूल देगा, जिससे ये जो मैंने फ़वाइद गिनाए हैं, इन फ़वाइद में से आप चीज़ें हासिल कर पाएंगे। और अगर तवज्जो से करें तो इन 2.25 दिनों में आप ज़्यादा अच्छे अंदाज से कैश कर सकेंगे, अपनी जज्बाती कैफियत को ट्रैक पर आ सकेंगे, डी ट्रैकनेस से बच सकेंगे, जिग जैग चलने से बच सकेंगे, खामखा की नाराज़गियों से बच सकेंगे, खामखा की ख्वाहिशात से बच सकेंगे। एडिक्शन, अगर किसी भी चीज़ की एडिक्शन है तो उसको रिकवर करने के लिए ये फुल मून 12th हाउस में आपके लिए बहुत बेनिफिशियरी है। तो ये एक खबर थी। अगर एलैबोरेट करूँगा तो सारी वीडियो इसी में हो जाएगी, क्योंकि चांद बहुत असेंशियल टाइप का फ्यूल है। सनलाइट के बाद दूसरे दर्जे की पावरफुल लाइट जो ज़मीन के बहुत करीब है और हमारी नेचर और हमारे मामलात ज़िंदगी पर बहुत वाज़े असर डालती है, वो ये मून लाइट ही होती है। और मून लाइट मैक्सिमम होती है जिस दिन पूरा चांद हो, और पूरा चांद 9 फरवरी को। अगली खबर जो 16 तारीख को होगी वो भी आपके लिए बहुत मुस्बत है, बहुत प्रोडक्टिव है। 16 फरवरी द लास्ट डे ऑफ रनिंग वीक, जिसकी मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, उस दिन मार्स आपके 5वें घर में आ जाएगा, और 5वें घर में आपके सैटर्न एंड जुपिटर ऑलरेडी हैं। जुपिटर तो 5वें घर में बहुत अच्छा होता है, इतना अच्छा कि इसके लिए जो जोड़े हैं दुआएं करते हैं कि जुपिटर 5वें घर में आए, क्योंकि फर्टिलिटीज़ को इन्हेंस करता है, लक फैक्टर को, लव लाइफ को, रिलेशनशिप अचीवमेंट्स, रोमानवी कामयाबियाँ, डिले ऑफ लाइफ, डिले ऑफ रिलेशनशिप, ये जो निकाह का लेट होना, शादी का लेट होना है, जैसे ही जुपिटर 5वें घर में आता है उसे तोड़ देता है। इस दफ़ा आते ही वो अपने फ़ायदे नहीं दे पाया। एज़ यू नो, सैटर्न भी वहीं पर है, जब तक सैटर्न वहाँ से निकल नहीं जाएगा आपको जुपिटर के एडवांटेजेस मिलेंगे नहीं। उसके लिए मैंने फिर रेमेडी भी दी थी, एंड पर फिर एक दफ़ा डिस्कस करेंगे। बट व्हेन द मार्स इज़ इन 5th हाउस, सो अब 2 प्लैनेट मार्स एंड जुपिटर वहाँ पॉजिटिव है, सैटर्न वहाँ पर नेगेटिव है। मार्स की पॉजिटिविटी की वजह से स्टूडेंट्स आला तालीम के हसूल के लिए बैरून मुल्क जा सकते हैं, मार्स वहाँ उन्हें सपोर्ट करेगा। सपोर्ट करने का मतलब क्या है? एक ऐसी फसले बहार है जो इस तरह के डॉक्यूमेंटेशन, इस तरह की एप्लीकेशंस, इस तरह की इंटरव्यूज़ जो ओवरसीज़ ट्रैवलिंग के लिए ज़रूरी होते हैं, उसका बेस बन जाएंगे। यू फील मोर कॉन्फिडेंस,
اور وہ کریج جو بیرون ملک جانے کے لیے ضروری ہوتی ہے، جو فرسٹ ٹائم جا رہے ہیں، وہ کریج اسی مارس سے مل پاتی ہے، اور جاب سوئچنگ بھی ہو پاتی۔ اینڈ غم اور بیماری، ایسے غم جو ڈپریشن کے لیول پر پہنچ گئے ہوں، فکریں اتنی بڑھ گئی ہوں کہ آپ کو اب مرض محسوس ہونے لگا ہو، وہ بھی مارس کے آنے سے ریپیئر ہوں گے، ریکور ہوں گے، کافی حد تک ریکور ہو جائیں گے۔ بٹ جب تک سیٹرن وہاں پر ہے، وہ ان دونوں پلینٹس کا میکسیمم نہیں آنے دے گا، مطلب نومینل سے ریزلٹس ملیں گے، میکسیمم نہیں، لیکن جتنے ملیں گے مفت میں ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب بھی آتا ہے، نیچر کی طرف سے جب بھی کوئی چیز آتی ہے، اس کے لیے آپ ایفرٹس نہیں کر رہے ہوتے، خود بخود آتی ہے۔ پھر جب کوئی چیز خود بخود آئے تو ایز اے اسپرچل ٹیکنیشین میں آپ کو ہمیشہ کہتا ہوں اس کا شکر ادا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے بن مانگے عطا کر دیا۔ محنت کے عوض تو جو کچھ حاصل کریں گے وہ آپ کا ہے، آپ محنت کر رہے ہیں، دیتے تو وہ بھی اللہ تعالیٰ ہی ہیں، لیکن بہرحال اس میں محنت انوالو ہے۔ یہ چیزیں جیسے دن کا چڑھنا، جیسے سردیوں کا آنا، جیسے بہار کا ہونا، جیسے عزت کا مل جانا، کامیابیاں، انکریمنٹس، پروموشنز، پھر اس طرح کے آسٹرولوجیکل ایونٹس، یہ سب اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری کے لمحات ہیں جو مفت میں ملتے۔ خیر، مارس کی یہ پوزیشن آپ کے لیے ڈومینیٹنگ سائڈ کو بھی انکریز کر دے گی، سو یو آر دا سینٹر آف اٹریکشن ان گیٹ ٹوگیدرز، ان گروپ ایکٹیویٹیز، آپ کی طرف توجہ ورگوز کی ساتھ۔ مزے کی بات پتہ کیا، وہ کمپلینز جو خام خواہ آپ کے دماغ میں اٹھتی تھیں، جس کی وجہ سے آپ ذرا اسٹریٹ فارورڈ اور بلنٹ ہو رہے تھے، جب آپ بات کرتے تھے تو لوگوں کے منہ پر جا کے لگتی تھی، اتنی کس کے بات کرتے تھے، وہ بھی ریپیئر ہو جائے گی۔ وین دا مارس از ان 5th ہاؤس، سو آپ کے اندر گفتگو کا ایک ایسا انداز پروڈیوس ہوگا جو قابل ہضم ہوگا، آل ٹائپ آف گفتگو، چاہے آپ اپنا حق ہی مانگیں، چاہے آپ کسی کی شکایت ہی کریں، لیکن اس انداز سے کریں گے کہ سامنے والا اس کو سمجھ پائے گا۔ مارس کی پوزیشن جسمانی قوت، ذہنی قوت، ارادوں کی قوت، اس کے لیے بھی مفید ہے، تو ڈر، بزدلی، سینسٹیوٹی، یہ بھی ریپیئر ہوگی۔ اینڈ مارس از آلسو دا ٹائپ آف لفظ صحیح نہیں ہے، کرائم، مطلب یہ جو ہم چلاکیاں کرتے ہیں اپنے عملوں کے پیچھے، جو ہمارے تھوڑی بہت چلاکی ہوتی ہے اپنے فائدے نکالنے کے لیے، وہ بھی اسی مارس کی اس پوزیشن کی وجہ سے آتی ہے۔ بندہ ذرا زیادہ چلاک، ایک اچھا لفظ نہیں ہے میرے پاس اس کے نیم البدل پہ کوئی لفظ نہیں، لیکن بہرحال آپ سمجھ گئے ہوں گے، جس میں تھوڑی عقل مندی کہہ سکتے ہیں، کہ جس کی وجہ سے آپ اپنے کام نکالنے میں تھوڑے تیز ہو جائیں گے، میچیورٹی لیول بھی انہینس ہوگا، اور پلاننگ اینڈ شارپنیس والی پلاننگ ذرا تیز ہو جائے گی۔ سو یہ اس ہفتے کے 2 ایونٹ تھے جو آپ کے لیے کافی پروڈکٹیو ہوں گے۔ بٹ جیسے ہی اگلا ہفتہ شروع ہوگا، مرکری آپ کے ہاں ریٹروگریڈ ہوگا، اینڈ کیونکہ وہ آپ کا رولنگ ہے تو اگلے ہفتے والی ویڈیو مس مت کریے گا۔ ایک تو وہ والی ویڈیو مرکری کی وجہ سے، اینڈ دوسرا ایونٹ جو 17 فروری سے سو آن والا ہفتہ ہے، آگے جو 8 دن چلے گا، اس میں سن دا میجر چینج وہ بھی آئے گی۔ سورج اپنے اس ہاؤس سے، جس میں اس وقت ہے، یہاں سے نکل جائے گا، اینڈ نئی طرز کا فیول، نئی طرز کی ایفیکٹ آف لائف پروڈیوس کرے گا۔ آپ کے لیے اچھا ہے کہ برا، اگلے ہفتے کی ویڈیو تک کے لیے ابھی آپ کو انتظار کرنا پڑے گا۔ پوری تفصیل ریٹروگریشن آف مرکری کی اینڈ چینج آف ہاؤس آف سن، یہ اگلے ہفتے تفصیل سے بیان کروں گا۔ سو معلومات یہاں ہو گئی۔ ریمیڈی کے طور پر ایز اے ورگو، یلو سفائر پہننا، روبی پہننا، اوپل پہننا آئیڈیل ہے۔ سورہ شمس ضرور پڑھا کریں، اس سے ٹائم کی پرابلمز ریزالو ہو جاتی ہیں، بندہ اسٹیبلش رہتا ہے، کانسٹنٹ رہتا ہے، اسٹریٹ فارورڈ رہتا ہے، زگ زیگ نہیں چلتا۔ اینڈ تیسری چیز، سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت بھی کنسیڈر کیا کریں، اس سے بھی انہونی جو چیزوں کا حل آپ کے پاس نہیں ہوتا، وہ حل ہو جاتے ہیں۔ امید کرتا ہوں میری یہ دی ہوئی معلومات آپ کی زندگی میں وقت کو سمجھنے، پوزیشن آف پلینٹس کو سمجھنے، اپنی زندگی کے معاملات، اچھائیاں، برائیاں، کمزوریاں، طاقتیں، ان کو سمجھنے میں مدد دے رہے ہوں گے۔ اور میری درخواست ہمیشہ کی طرح ورگوز آپ سے یہی رہے گی کہ اگر میری یہ کوششیں، میرا یہ 17 سال کا تجربہ آپ کی زندگی میں اتنی سی بھی خوشی لا رہا ہے، تو ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور ہے۔ آپ کی دعائیں میری اس دنیا کی قیمتی ترین چیز ہے۔ اگلے ہفتے اب تفصیل سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ جاتے جاتے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، آپ کی سبسکرپشن سے میری تو حوصلہ افزائی ہوتی ہے، کیونکہ آپ کی یہ محبت بھری جو سبسکرپشن ہے، اس سے ہمارا چینل گرو کرتا ہے، اینڈ یو نو وہ بھی ایک سکسیس ہے۔ بٹ میری ٹیم کی بہت حوصلہ افزائی ہوتی ہے، دے آر مور پیشنیٹنگ
زیادہ دلچسپی سے کام کرتے ہیں، اینڈ ٹیم بھی مجھے بہت اچھی ملی ہے، اور آپ جب میرے لیے دعا کریں تو ان کے لیے بھی دعا کریے گا۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔